मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, आपको पाक ब्रिटिश आर्ट्स के आलमी ख़वातीन मुशायरे में खुश आमदीद कहता हूँ। नज़मीना के ऑफिशियल पेज पे आज आप ख़वातीन का आलमी मुशायरा देख रहे हैं। देखने और सुनने वालों की खिदमत में ज़ईम रशीद का आदाब। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे पेज को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल, और आपसे ये भी गुजारिश है कि इस मुशायरे को ज़रूर शेयर कीजिए। आज का मुशायरा कई हवालों से बहुत अहमियत का हामिल है। इसमें सिर्फ ख़वातीन, नौजवान शायरात भी शामिल हैं और सीनियर लिखने वाली भी हमारे साथ हैं। मैं पाक ब्रिटिश आर्ट्स की रूह रवां नौजवान शायरा जिनका ताल्लुक साला हिल से है, फराह हाशमी को दावत कलाम पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फराह हाशमी, जनरल सेक्रेटरी पाक ब्रिटिश आर्ट्स, ननकाना साहब। मुझे फ़ख्र है कि मैं एक ऐसी तंजीम का हिस्सा हूँ जो कौमी और मकामी ज़बानों के तहफ़्फ़ुज़, अदब के फ़रोग़ और इंसानियत की खिदमत के लिए हमवक्त सरगर्म अमल है। मैं बेहद शुक्रगुज़ार हूँ चेयरमैन पाक ब्रिटिश आर्ट जनाब यूनुस मतीन की कि वो मुझे सुखनवरों के इस कबीले से गर्दानते हैं। अब अपने चंद अशार आपकी गोशगुजार करती हूँ। मेरी सोचों पे वो पहरे हुए हैं, मेरी सोचों पे वो पहरे हुए हैं कि मेरे हर्फ भी बहरे हुए हैं। मेरी सोचों पे वो पहरे हुए हैं कि मेरे हर्फ भी बहरे हुए हैं। बला का ज़र्फ़ है इनमें तभी तो, बला का ज़र्फ़ है इनमें तभी तो, समंदर इस कदर गहरे हुए हैं। और शेर देखिएगा कि मुझे उन आंसुओं का खौफ है, बस मुझे उन आंसुओं का खौफ है बस, जो मेरी आँख में ठहरे हुए हैं। अब मेरे 4 मिसरे बहुत अर्सा पहले लिखे थे मैंने, और मुझे लगता है कि पाकिस्तानी अवाम के हालात की बेहतरीन अक्कासी करते हैं वही मिसरे। देखिएगा कि मेरी आँखों में चुभ गए कुछ ख्वाब, मेरी आँखों में चुभ गए कुछ ख्वाब, जर्द मौसम के खूब रू ये गुलाब। मुझ पे बरसे हैं बारिशों की तरह, मुझ पे बरसे हैं बारिशों की तरह, मेरी नाकर्दा गुनाही के अज़ाब। अब एक चीज़ मैंने अपना एक छोटा सा तजज़िया लिखा था, क्योंकि सुखनवरों का कबीला है, आप लोगों को चाहिए कि बहुत कुछ मैं दिखा सकूं, बहुत कुछ बेहतर कर सकती हूं। तो ये मिसरे देखिएगा कि ज़िंदगी है दिन और रात के इम्तिज़ाज का नाम, ज़िंदगी है दिन और रात के इम्तिज़ाज का नाम, फूल से बिछड़ी हुई खुशबू के एहतजाज का नाम है। एक तरफ तो ये मस्कन ख़राब हालों का है, एक तरफ तो ये मस्कन ख़राब हालों का, और एक तरफ है ये रंगीनी मिजाज का नाम। आपकी समातों का बेहद शुक्रिया। वस्सलाम। पाकिस्तान जिंदाबाद। इस अगली खातून शायरा को दावत कलाम दूंगा। बहुत खूबसूरत लबो लहजा की शायरा हैं। पाक ब्रिटिश आर्ट्स की सदर हैं नारोवाल में, मोहतरमा आसफ़ा मरियम। गुजारिश है कि अपना कलाम पेश करें। आसफ़ा मरियम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आसफ़ा मरियम, पाक ब्रिटिश आर्ट्स की मैं नारोवाल से प्रेसिडेंट आपसे मुखातिब हूँ, और मैं नहायत मशकूर व ममनून हूँ अहबाब की जिन्होंने इस ऑनलाइन मुशायरे का एहतमाम किया। जज़ाकल्लाह खैर, सलामत रहें। अब आपकी समाअतों की नज़र अपनी गज़ल के चंद अशार कि मुझको लाहक जो मेरी जाने वफ़ा के दुख हैं, मेरे हिस्से में जो आए हैं हया के दुख हैं। जलने देती नहीं उम्मीद की राहों में इन्हें, क्या बताएं कि चरागों को हवा के दुख हैं। कुछ न जाने तो क़यामत तो नहीं है जीना, कुछ न जाने तो क़यामत तो नहीं है जीना, गर तू समझे तो मेरे दुख भी बला के दुख हैं। इस कदर खुद में परेशान सा लगता है मुझे,
جیسے سورج کو بھی اس رنگ ہنا کے دکھ ہے۔ کاش کوئی تو مجھے کر دے زمانے میں امر، کاش کوئی تو مجھے کر دے زمانے میں امر، مجھ کو دکھ ہے تو فقط اپنی بقا کے دکھ ہیں۔ میری تقدیر بھی رونے نہیں دیتی مجھ کو، میری تقدیر بھی رونے نہیں دیتی مجھ کو، کیا خبر تم کو مجھے کتنے انا کے دکھ ہیں۔ زندگی میری اصولوں کے مطابق گزری، زندگی میری اصولوں کے مطابق گزری، مجھ کو نہ کردہ گناہوں کی سزا کے دکھ ہیں۔ آج روئے ہیں بہت ٹوٹ کے مریم خود میں، آج روئے ہیں بہت ٹوٹ کے مریم خود میں، مجھ میں شامل جو کہیں جور و جفا کے دکھ ہیں۔ آج روئے ہیں بہت ٹوٹ کے مریم خود میں، مجھ میں شامل جو کہیں جور و جفا کے دکھ ہیں۔ شکریہ جی۔ نوٹنگم انگلینڈ سے ہمارے ساتھ اس وقت آن لائن ہیں محترمہ فرزانہ خان نینا۔ دیار غیر میں شعر و ادب کی سچائی کے لیے آپ بہت کام کر رہی ہیں، اپنے کلچر سے جڑی ہوئی ہیں۔ دیار غیر میں رہتے ہوئے بھی میں ملتمس ہوں فرزانہ خان نینا سے اپنا کلام ہمارے ناظرین کو پیش کریں۔ آداب و تسلیم خواتین و حضرات، میں فرزانہ خان نینا۔ ڈاکٹر یونس امین صاحب نے پاک برٹش آرٹس کے تحت اس مشاعرے میں مدعو کیا، میں ان کی شکر گزار ہوں۔ آپ سب کی سماعتوں کی نظر اپنا کلام پیش کرتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا۔ خوشبوؤں سے کلام مت کرنا، خوشبوؤں سے کلام مت کرنا، شہر میں دیکھ شام مت کرنا، خوشبوؤں سے کلام مت کرنا، شہر میں دیکھ شام مت کرنا، تتلیاں پھول خواب اور خوشبو اب کبھی میرے نام مت کرنا، اب کبھی میرے نام مت کرنا، میرے اعزاز میں کسی کے گھر، میرے اعزاز میں کسی کے گھر شام کا اہتمام مت کرنا، شام کا اہتمام مت کرنا، شیشہ دل پہ جو گریں پتھر، شیشہ دل پہ جو گریں پتھر، ان کا تم احترام مت کرنا، ان کا تم احترام مت کرنا، خوشبوؤں سے کلام مت کرنا، شہر میں دیکھ شام مت کرنا۔ بہت شکریہ۔ اور ایک اور غزل آپ سب کی سماعتوں کے نام کہ رات بھر دیکھے پہاڑوں پہ برستے موسم، رات بھر دیکھے پہاڑوں پہ برستے موسم، لالا رو بھیگے کناروں پہ سلگتے موسم، لالا رو بھیگے کناروں پہ سلگتے موسم، رات کے خالی کٹورے کو لبالب کر کے، رات کے خالی کٹورے کو لبالب کر کے، کس قدر خوشبو چھڑکتے ہیں بہکتے موسم۔ اور شعر عرض ہے کہ شوخ بوندوں کی طرح جا کے اٹک جاتے ہیں، شوخ بوندوں کی طرح جا کے اٹک جاتے ہیں، جسم کی کوری سراہی پہ چمکتے موسم۔ شعر عرض ہے کہ زرد پتوں میں کسی یاد کے جامن کے تلے، زرد پتوں میں کسی یاد کے جامن کے تلے، کھیلتے رہتے ہیں بچپن کے، کھیلتے رہتے ہیں بچپن کے چہکتے موسم، باندھ کے پر کہیں لے جائیں گے مجھ کو نینا، باندھ کے پر کہیں لے جائیں گے مجھ کو نینا، خواب میں اڑتے پرندوں سے گزرتے موسم، باندھ کے پر کہیں لے جائیں گے مجھ کو نینا، خواب میں اڑتے پرندوں سے گزرتے موسم،
रात भर देखे पहाड़ों पे बरसते मौसम, लालारू भीगे किनारों पे सुलगते मौसम. बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश. अगली मेहमान शायरा बनती हैं जो माहिर तालीम हैं, सरगोदा से एक खूबसूरत आवाज़, शेर व अदब की सच्चाइयों के लिए आपका बहुत काम है. समीना गुल मोहतरमा से गुजारिश करूँगा कि हमारी मेहमान शायरा के तौर पे अपना खूबसूरत कलाम पेश करें. मोहतरमा समीना गुल. ताज़ा गज़ल के चंद अशार पेश खिदमत हैं. दर्द की दहलीज पे रखा दिया देखा किए, दर्द की दहलीज पे रखा दिया देखा किए, ज़िंदगी को ज़िंदगी से फिर जुदा देखा किए, ज़िंदगी को ज़िंदगी से फिर जुदा देखा किए. और शेर है कि बांध कर पैरों में टूटे साज की सब किरचियाँ, बांध कर पैरों में टूटे साज की सब किरचियाँ, थर थराती लौ का रक़्से खुशनुमा देखा किए, थर थराती लौ का रक़्से खुशनुमा देखा किए. और शेर है कि सांस लेती हिचकियों के दरमियाँ हो ज़िंदगी, सांस लेती हिचकियों के दरमियाँ हो ज़िंदगी, आस में घुलती हुई ऐसी सदा देखा किए, आस में घुलती हुई ऐसी सदा देखा किए. और शेर है कि चाक पर चलती हुई मंजर बनाती उंगलियां, चाक पर चलती हुई मंजर बनाती उंगलियां, यानी अपने सामने अपना खुदा देखा किए, यानी अपने सामने अपना खुदा देखा किए. और शेर है कि आ गया होगा वो लेके हाथ में बादे सबा, आ गया होगा वो लेके हाथ में बादे सबा, खुश्क होती टहनियों को अब हरा देखा किए, खुश्क होती टहनियों को अब हरा देखा किए. मक्ता पेश है कि आज मौसम ने पहन ली है कबाए ज़िंदगी, आज मौसम ने पहन ली है कबाए ज़िंदगी, गुल के रुख से खेलती ताज़ा हवा देखा किए, गुल के रुख से खेलती ताज़ा हवा देखा किए, दर्द की दहलीज पे रखा दिया देखा किए, ज़िंदगी को ज़िंदगी से फिर जुदा देखा किए. आपकी समाअतों और बसारतों का बेहद शुक्रिया. कराची से एक बहुत प्यारी शायरा आयरीन फरहत से मुझे गुजारिश करनी है. हवा का रुख बदलना चाहती हूँ जैसा खूबसूरत मजमूआ उनका, गज़ल और नज़्म दोनों को उन्हें दस्तरस हासिल है. आयरीन फरहत से गुजारिश है हमारे नाज़रीन को कुछ अच्छा कलाम पेश करें. अपनी गज़ल के चंद अशार आपकी समाअतों की नज़र. तू गया है तो ये गम आन लगा है मुझको, तू गया है तो ये गम आन लगा है मुझको, शहर का शहर ही वीरान लगा है मुझको. मुस्कुराकर मुझे देखा भी तो कैसे देखा, मुस्कुराकर मुझे देखा भी तो कैसे देखा, ये तुम्हारा कोई एहसान लगा है मुझको, ये तुम्हारा कोई एहसान लगा है मुझको. मालिके कौनो मकान आज तेरी दुनिया में, मालिके कौनो मकान आज तेरी दुनिया में, तेरा हर बंदा परेशान लगा है मुझको, तेरा हर बंदा परेशान लगा है मुझको. काम तो चलता ही रहता है कोई हो कि ना हो, काम तो चलता ही रहता है कोई हो कि ना हो, पर तेरे बिन बड़ा नुकसान लगा है मुझको, पर तेरे बिन बड़ा नुकसान लगा है मुझको. कोई समझे या न समझे ये धड़कता हुआ दिल, कोई समझे या न समझे ये धड़कता हुआ दिल, हाकिमे वक्त है सुल्तान लगा है मुझको,
حاکم وقت ہے سلطان لگا ہے مجھ کو، اور ضبط غم مہر و وفا اور محبت بھرا من، ضبط غم مہر و وفا اور محبت بھرا من، یہ میری جیت کا سامان لگا ہے مجھ کو، یہ میری جیت کا سامان لگا ہے مجھ کو، تو گیا ہے تو یہ غم مان لگا ہے مجھ کو، شہر کا شہر ہی ویران لگا ہے مجھ کو۔ آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔ ایک اور خوبصورت آواز محترمہ یاسمین یاس، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ میرے بے خبر آپ کا شعری مجموعہ، اب تک آپ کے 2 شعری مجموعے آ چکے ہیں۔ میرے بے خبر کو بہت پذیرائی ملی اہل علم و ادب کی طرف سے۔ میں گزارش کروں گا محترمہ یاسمین یاس سے کہ اپنا کلام پیش کریں۔ السلام علیکم، بہت شکریہ آپ نے اپنے آن لائن مشاعرے میں مجھے مدعو کیا۔ صاحب صدر کی اجازت سے پہلے 2 اشعار کہ پہلے اوقات کر محبت کی، پہلے اوقات کر محبت کی، پھر کوئی بات کر محبت کی، جان پاؤں میں اپنی ہستی کو، جان پاؤں میں اپنی ہستی کو، ایک ملاقات کر محبت کی۔ اور چند اشعار ترنم سے کہ درد کے بہانے 100، پیار کے فسانے 100، درد کے بہانے 100، پیار کے فسانے 100، بھولتے تجھے کیسے، بھولتے تجھے کیسے، یاد کے خزانے 100، کس طرح مداوا ہو، کس طرح مداوا ہو، زخم ہیں پرانے 100، قربتوں کا ایک لمحہ، قربتوں کا ایک لمحہ، ہجر کے زمانے 100، در بدر بھٹکتا ہے، در بدر بھٹکتا ہے، جس کے ہیں ٹھکانے 100، یاس تیری آنکھوں میں، یاس تیری آنکھوں میں، خواب ہیں سہانے 100، قربتوں کا ایک لمحہ، ہجر کے زمانے 100۔ شکریہ بہت۔ اب میں دعوت کلام دوں گا محترمہ حمیرہ گل تشنا سے۔ ان دنوں امریکہ میں مقیم ہیں، آپ کا تعلق بنیادی طور پر کراچی سے ہے۔ شعر بہت خوبصورتی سے کہتی ہیں، نظم اور غزل میں فکر کی گہرائی معلوم ہوتی ہے۔ میں گزارش کروں گا محترمہ حمیرہ گل تشنا سے کہ اپنا کلام پیش کریں۔
السلام علیکم، میں حمیرہ گل تشنا امریکہ سے. سب سے پہلے تو میں پاک برٹش آرٹس کو جو ہے وہ آن لائن مشاعرے کے انعقاد پر بہت بہت مبارکباد دینا چاہوں گی کہ اس وقت کووڈ کے حوالے سے جو سچویشن ہے، جو صورتحال ہے، اس سب کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا آن لائن یہ مشاعرے کا جو سسٹم انہوں نے شروع کیا ہے، یہ بہت اچھا ہے، قابل تعریف ہے. اور میں ان کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنے اس مشاعرے کے لیے مجھ سے رابطہ کیا. اس مشاعرے کے حوالے سے یہ کہ آپ لوگوں کے یہ نظر ایک تازہ نظم، اس نظم کا عنوان ہے ہم وہی لوگ ہیں. ہم وہی لوگ ہیں جن کو اپنے ہی چہرے میسر نہیں ہے سخنور، مگر ہم کو اپنے ہی لہجے میسر نہیں. ہم وہی لوگ ہیں جن کو اپنے ہی چہرے میسر نہیں ہے سخنور، مگر ہم کو اپنے ہی لہجے میسر نہیں. ہم نہیں جانتے بات کرنے کا فن، ہم سمجھتے رہے جانتا سب ہے من. ہم نہیں جانتے بات کرنے کا فن، ہم سمجھتے رہے جانتا سب ہے من. یہ جو دنیا ہے اس کے مترز ہے ہم، اپنی نظروں میں بے حد معزز ہے ہم. یہ جو دنیا ہے اس کے مترز ہے ہم، اپنی نظروں میں بے حد معزز ہے ہم. وقت کا طوق اپنے گلے میں لیے سمت جانے بنا، ریس میں جیسے گھوڑے لگے دوڑنے، ہم بھی دوڑے گئے. مڑ کے دیکھا نہیں، کچھ بھی سوچا نہیں. مڑ کے دیکھا نہیں، کچھ بھی سوچا نہیں. جیتنے کی لگن میں گنوایا ہے کیا، بے خبر جو رہے کچھ بھی سمجھے نہیں. ہم وہی لوگ ہیں. اپنا طرز و تمدن لگے بوجھ سا چھوڑ کر ہم اسے، اپنا طرز و تمدن لگے بوجھ سا چھوڑ کر ہم اسے. غیر میں ڈھونڈتے رنگ اپنا تلاشا کیے، ہم بنے سیٹھ ہیں کوٹ ٹائی پہن. ہم بنے سیٹھ ہیں کوٹ ٹائی پہن، غیر بولی میں ڈھونڈا ہے اپنا سخن. کوئی اپنا پرایا کہیں ہم وطن، اس میں خوشبو میں اپنا نہایا بدن. کوئی اپنا پرایا کہیں ہم وطن، اس پہ خوشبو میں اپنا نہایا بدن. جام پیمائی شیوائے محفل رہا، لفظ ٹوٹے ہوئے لڑکھڑاتے قدم. جام پیمائی شیوائے محفل رہا، لفظ ٹوٹے ہوئے لڑکھڑاتے قدم. ٹوٹتا تن بدن دل کو لگتا گہن، ٹوٹتا تن بدن دل کو لگتا گہن. ہم ہے پیما شکن، ہم ہے توبہ شکن، ہم نہیں مذہبی سو ہیں بے پیرہن. ہم نہیں مذہبی سو ہیں بے پیرہن، یہ یقین ہے مگر ہم ہے رنگے چمن. ہم جلی سے زمن، ہم شنا سے سخن. یہ یقین ہے مگر ہم ہے رنگے چمن، ہم جلی سے زمن، ہم شنا سے سخن. ایک صحرا کے حلقے میں تشنا دہن، ہم نے مانا نہیں اور سیکھا نہیں. ہم نے مانا نہیں اور سیکھا نہیں، علم حاصل کیا پر رہے بے یقین. ہم وہی لوگ ہیں، ہم وہی لوگ ہیں جن کو اپنے ہی چہرے میسر نہیں ہے سخنور، مگر ہم کو اپنے ہی لہجے میسر نہیں. اس کے ساتھ ہی ایک غزل کے جو ہے وہ چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر. دل سوز سے خالی ہے رانجھے اور عشق سوالی ہے رانجھے. دل سوز سے خالی ہے رانجھے اور عشق سوالی ہے رانجھے. جو اس کو نشانی دے آئی، جو اس کو نشانی دے آئی، وہ کان کی بالی ہے رانجھے. جو اس کو نشانی دے آئی، وہ کان کی بالی ہے رانجھے. دل مار کے زندہ رہتی ہے،
دل مار کے زندہ رہتی ہے وہ ہیر نرالی ہے رانجھے، دل مار کے زندہ رہتی ہے وہ ہیر نرالی ہے رانجھے، جو رات کا پردہ چاک کرے، جو رات کا پردہ چاک کرے وہ نور مثالی ہے رانجھے، وہ نور مثالی ہے رانجھے، ہونٹوں میں سلگتا سگریٹ اور ہونٹوں میں سلگتا سگریٹ اور قہوے کی پیالی ہے رانجھے، ہونٹوں میں سلگتا سگریٹ اور قہوے کی پیالی ہے رانجھے، میں حکم کا اکا پھینکوں گی، میں حکم کا اکا پھینکوں گی، ایک چال سنبھالی ہے رانجھے، ایک چال سنبھالی ہے رانجھے، تم جس کو محبت کہتے ہو، تم جس کو محبت کہتے ہو اس دور میں گالی ہے رانجھے، تم جس کو محبت کہتے ہو اس دور میں گالی ہے رانجھے، تشنا کی چرائے جو نیندیں، تشنا کی چرائے جو نیندیں وہ عکس خیالی ہے رانجھے، دل مار کے زندہ۔ افروز رضوی اب ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ آج کے اس آن لائن مشاعرے میں میں انہیں دعوت کلام دوں گا۔ آپ کی 2 کتابیں منصہ شہود پر آ کر اہل علم و ادب سے داد و دہش کے پھول وصول کر چکی ہیں۔ گزارش ہے اپنا کلام پیش کریں۔ میں ہوں افروز رضوی، کلام پیش خدمت ہے۔ خیمہ کسی خواہش کا نہیں دشت نظر میں، بس گرد سی اڑتی ہے میرے ساتھ سفر میں، تنہائی کا خوف نہ فرقت کا کوئی غم، ہے اشک کا میلہ میرے اس دیدہ تر میں، آ جائے میسر کوئی سایہ تو غنیمت، آ جائے میسر کوئی سایہ تو غنیمت، ملتی ہے کسے چھاؤں بھلا دھوپ نگر میں، اور اس درد کی لذت سے شناسا جو ہوئے ہم، اس درد کی لذت سے شناسا جو ہوئے ہم، پھر رنج نظر آئے کہاں شام و سحر میں، دیکھو میرے دروازے دل کو کبھی دیکھو، دیکھو میرے دروازے دل کو کبھی دیکھو، یادوں کا ہے جھرمٹ میری تنہائی کے گھر میں، یوں ہی تو میرا نام گل افروز نہیں ہے، یوں ہی تو میرا نام گل افروز نہیں ہے، کھلتے ہیں میرے پھول محبت کے شجر میں، خیمہ کسی خواہش کا نہیں دشت نظر میں، بس گرد سی اڑتی ہے میرے ساتھ سفر میں۔ شکریہ۔ شہر بریلی سے ہماری ایک مہمان شاعرہ ہمارے ساتھ شامل ہیں، سیا سچ دیو۔ آپ 7 کتابوں کی مصنفہ ہیں، خوبصورت شعر کہتی ہیں۔ میں گزارش کروں گا سیا سچ دیو صاحبہ سے کہ اپنا کلام پیش کریں۔ آداب، میں سیا سچ دیو، میرا تعلق ہندوستان کے بریلی شہر سے ہے۔ میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں پاک برٹش آرٹس انٹرنیشنل کا، جنہوں نے اس عالمی مشاعرے کا حصہ بننے کا مجھے موقع دیا۔ پھر شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں اپنی بہن ناہید اعظمی صاحبہ کا، جنہوں نے مجھے اس عالمی مشاعرے میں شامل ہونے کے لیے کہا۔ میں اپنی غزل کے چند اشعار آپ کے سامنے رکھتی ہوں، سماعت فرمائیں۔ وہ میری زندگی میں دور تک شامل نہیں ہے، وہ میری زندگی میں دور تک شامل نہیں ہے، مگر ایک پل بھی اس سے دل میرا غافل نہیں ہے، مگر ایک پل بھی اس سے دل میرا غافل نہیں ہے۔
कभी लगता है इस दुनिया के मैं लायक नहीं हूँ, कभी लगता है इस दुनिया के मैं लायक नहीं हूँ, कभी लगता है ये दुनिया मेरे काबिल नहीं है। तमाशा तो कोई देखे मेरी ज़िंदगी का, तमाशा तो कोई देखे मेरी इस ज़िंदगी का, वो मेरी जान लेकर भी मेरा कातिल नहीं है। उदासी हो गई है ज़हन पे कुछ ऐसी हावी, उदासी हो गई है ज़हन पे कुछ ऐसी हावी, किसी से बात करने का हमारा दिल नहीं है, किसी से बात करने का हमारा दिल नहीं है। तेरी साजिश नहीं तो और क्या है ये मुसन्निफ, तेरी साजिश नहीं तो और क्या है ये मुसन्निफ। तेरे किस्सों में मेरा नाम भी शामिल नहीं है, तेरे किस्सों में मेरा नाम भी शामिल नहीं है। बस अपने दिल पे काबू आपको रखना पड़ेगा, बस अपने दिल पे काबू आपको रखना पड़ेगा। सिया ये ज़िंदगी जीना कोई मुश्किल नहीं है, सिया ये ज़िंदगी जीना कोई मुश्किल नहीं है, वो मेरी ज़िंदगी में दूर तक शामिल नहीं है, मगर एक पल भी उससे दिल मेरा गाफिल नहीं है। शुक्रिया, नमस्कार। जर्मन के शहर बर्लिन से मैं दावत कलाम दूंगा डॉक्टर इशरत सीमा साहबा को। आपके 5 शेरी मजमूए मनसा शहूद पर आ चुके हैं। खूबसूरत शेर कहती हैं, तहकीक आपका मैदान है, सफरनामे आपने अच्छे लिखे। गुजारिश है हमारे नाजरीन को जो नज़मीना के इस पेज पे आपका इंतज़ार कर रहे हैं, उन्हें अपना खूबसूरत कलाम पेश करें। आदाब, मेरा नाम इशरत मोइन सीमा है और मैं जर्मनी के शहर बर्लिन से आपसे मुखातिब हूँ। एक गज़ल की कुछ अशार आपकी समातों की नज़र करना चाहूँगी। तुम अपने दिल की कुर्बानी न करते, तुम अपने दिल की कुर्बानी न करते, लहू को आँख का पानी न करते, लहू को आँख का पानी न करते। कोई टूटे दिलों को जोड़ लेता, कोई टूटे दिलों को जोड़ लेता, अगर तुम फातिहा खानी न करते, अगर तुम फातिहा खानी न करते। खबर होती कि तुम मेहमान बनोगे, खबर होती कि तुम मेहमान बनोगे, तो घर में इतनी वीरानी न करते, तो घर में इतनी वीरानी न करते। निगल जाता अंधेरा शहर को गर, निगल जाता अंधेरा शहर को गर, ये जुगनू रक्स अफशानी न करते, ये जुगनू रक्स अफशानी न करते। मिलन होता भला कैसे हमारा, मिलन होता भला कैसे हमारा, जो हाँ कहकर ये नादानी न करते, जो हाँ कहकर ये नादानी न करते। और खुशी महंगी पड़ेगी जान लेते, खुशी महंगी पड़ेगी जान लेते, तो गम की इतनी अरज़ानी न करते, तो गम की इतनी अरज़ानी न करते। अगर मालूम थी अपनी हकीकत, अगर मालूम थी अपनी हकीकत, तो लफ्ज़ों को यूँ बेमानी न करते, तो लफ्ज़ों को यूँ बेमानी न करते। तुम अपने दिल की कुर्बानी न करते, लहू को आँख का पानी न करते। आदाब। एक और गज़ल के कुछ अशार पेश खिदमत हैं। मोहब्बत अपनी आदत हो गई थी, मोहब्बत अपनी आदत हो गई थी, ये आदत एक ज़रूरत हो गई थी, ये आदत एक ज़रूरत हो गई थी। ज़रूरत बन गई अग़राज़ हिजरत, ज़रूरत बन गई अग़राज़ हिजरत, तो दूरी भी इबादत हो गई थी, तो दूरी भी इबादत हो गई थी। यही था एक सबब इस बेघरी का,
यही था एक सबब इस बेघरी का, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई थी, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई थी। तुम्हें पाकर ही हमने खुद को खोया, तुम्हें पाकर ही हमने खुद को खोया। हमें मरने की आदत हो गई थी, हमें मरने की आदत हो गई थी। और बुझाए बेसबब जलते दिए फिर, बुझाए बेसबब जलते दिए फिर। हवा को जब अदावत हो गई थी, हवा को जब अदावत हो गई थी। ज़बाज़द है जो क़िस्सा-ए ज़बाज़द है जो ये क़िस्सा-ए उल्फ़त, ज़बाज़द है जो ये क़िस्सा-ए उल्फ़त। वही दिल की हिकायत हो गई थी, वही दिल की हिकायत हो गई थी। और मक़तार्ज़ है, तेरे हाथों में सीमा एक कलम था, तेरे हाथों में सीमा एक कलम था। तुझे रब की इनायत हो गई थी, तुझे रब की इनायत हो गई थी। मोहब्बत अपनी आदत हो गई थी, ये आदत एक ज़रूरत हो गई थी। ज़रूरत बन गई अग़राज़ हिजरत, तो दूरी भी इबादत हो गई थी। आदाब। एक बड़ी खूबसूरत और मुतरन्नम शायरा हमारे साथ हैं। मुझे बहुत मुसर्रत हो रही है कि मैं उन्हें आज के हमारे इस मुशायरे में दावत कलाम पेश कर रहा हूँ। इंडिया के बहुत से प्रोग्रामों में आपना की शख्सियत नज़र आती है। मोहतरमा शाइस्ता सना से गुजारिश है कि वो आएँ और अपना खूबसूरत कलाम तरन्नम के साथ हमारे नाजरीन को पेश करें। मोहतरमा शाइस्ता सना हमारे आज के इस मुशायरे की मेहमान एजाज़ भी हैं। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाइस्ता सना इंडिया से पाक ब्रिटिश आर्ट्स ऑनलाइन ख़वातीन मुशायरा जो होने जा रहा है, इसमें मुझे भी मौका मिला कि मैं भी आप सबके बीच अपना कलाम पेश करूं। यूनुस मतीन साहब की मशकूर हूँ, ममनून हूँ, उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने मुझे भी अपना कलाम पेश करने का मौका दिया। और पाक ब्रिटिश आर्ट्स के तमाम अरकान को मुबारकबाद पेश करती हूँ। और एक गज़ल के कुछ शेर आपकी खिदमत में हाजिर करती हूँ बतौर ख़ास देके। मतला पेश करती हूँ, मुलाहिज़ा करें। उदासी के पौधे निकलने से पहले, उदासी के पौधे निकलने से पहले, चले आओ मौसम बदलने से पहले, चले आओ मौसम बदलने से पहले। और शेर हाजिर करती हूँ। लहू दिल का आँखों में जमने लगा है, लहू दिल का आँखों में जमने लगा है, लहू दिल का आँखों में जमने लगा है। ये टपकेगा आंसू निकलने से पहले, ये टपकेगा आंसू निकलने से पहले, चले आओ मौसम बदलने से पहले, चले आओ मौसम बदलने से पहले। और ये शेर हाजिर करती हूँ, देखें। हवाओं को कैसे खबर हो गई है, हवाओं को कैसे खबर हो गई है, हवाओं को कैसे खबर हो गई है। दिया दिल का आंगन में
جلنے سے پہلے، دیا دل کا آنگن میں جلنے سے پہلے، چلے آؤ موسم بدلنے سے پہلے. اور یہ شعر حاضر کرتی ہوں. اب آنسو بہانے سے کیا فائدہ ہے، اب آنسو بہانے سے کیا فائدہ ہے، اب آنسو بہانے سے کیا فائدہ ہے، دعا مانگتے شہر جلنے سے پہلے، دعا مانگتے شہر جلنے سے پہلے، دعا مانگتے شہر جلنے سے پہلے، چلے آؤ موسم بدلنے سے پہلے. اور مقطع کا شعر حاضر کرتی ہوں. دیکھیں، یہ دیوار در یاد آئیں گے تم کو، یہ دیوار در یاد آئیں گے تم کو، یہ دیوار در یاد آئیں گے تم کو، ثنا سوچ لو گھر بدلنے سے پہلے، ثنا سوچ لو گھر بدلنے سے پہلے، یہ دیواروں در یاد آئیں گے تم کو، ثنا سوچ لو گھر بدلنے سے پہلے، اداسی کے پودے نکلنے سے پہلے، چلے آؤ موسم بدلنے سے پہلے. بہت شکریہ. ایک غزل کا مطلع اور کچھ شعر اور حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کریں. مطلع پر پیش کرتی ہوں بطور خاص. دیکھیں، زندگی بھر کی رفاقت میں کمی آئے گی، زندگی بھر کی رفاقت میں کمی آئے گی، زندگی بھر کی رفاقت میں کمی آئے گی، یوں نہ جاؤ کہ محبت میں کمی آئے گی، یوں نہ جاؤ کہ محبت میں کمی آئے گی، زندگی بھر کی رفاقت میں کمی آئے گی. اور یہ شعر بھی حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کریں. دل کے زخموں پہ میری یاد کا مرہم رکھو، دل کے زخموں پہ میری یاد کا مرہم رکھو، دل کے زخموں پہ میری یاد کا مرہم رکھو، دن بہ دن درد کی شدت میں کمی آئے گی، دن بہ دن درد کی شدت میں کمی آئے گی، یوں نہ جاؤ کہ محبت میں کمی آئے گی. اور شعر دیکھیں، ایک اندھے کو سڑک پار کرا دینے سے، ایک اندھے کو سڑک پار کرا دینے سے، ایک اندھے کو سڑک پار کرا دینے سے، کون سی آپ کی عزت میں کمی آئے گی، کون سی آپ کی عزت میں کمی آئے گی، زندگی بھر کی رفاقت میں کمی آئے گی. اور خاص طور سے یہ شعر حاضر کرتی ہوں. اگر شعر کسی لائق ہو اور اچھا ہو تو آپ سب کی دعائیں چاہیے. پیش کرتی ہوں بطور خاص. دیکھیں، یوں نہ جاؤ کہ محبت میں کمی آئے گی، اپنے دشمن کو کلیجے سے لگا لو بڑھ کر، اپنے دشمن کو کلیجے سے لگا لو بڑھ
कर, अपने दुश्मन को कलेजे से लगा लो बढ़कर, अपने दुश्मन को कलेजे से लगा लो बढ़कर। मेरा दावा है अदावत में कमी आएगी, मेरा दावा है अदावत में कमी आएगी। यूं न जाओ कि मोहब्बत में कमी आएगी। तुझको माजी के झरोकों से निकलना होगा, तुझको माजी के झरोकों से निकलना होगा, तुझको माजी के झरोकों से निकलना होगा। हौसला टूटेगा हिम्मत में कमी आएगी, हौसला टूटेगा हिम्मत में कमी आएगी। यूं न जाओ कि मोहब्बत में कमी आएगी। और मक्ते का शेर हाजिर करती हूँ, बतौर ख़ास देखें। अरे गैरों के लिए कीमती आंसू न बहा, अरे गैरों के लिए कीमती आंसू न बहा, अरे गैरों के लिए कीमती आंसू न बहा, अरे गैरों के लिए कीमती आंसू न बहा। ऐसा ना ज़ब्त की ताकत में कमी आएगी, ऐसा ना ज़ब्त की ताकत में कमी आएगी। याद ऐसा ना ज़ब्त की ताकत में कमी आएगी। भूल जाने से इबादत में कमी आएगी। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। अस्सलाम वालेकुम। अब मुझे अपने इस मुशायरे में जो ख़ास मेहमान हैं उन्हें दावत देना है। उनमें पहला नाम मेरे पास जिस खातून शायरा का है, आपके 5 मजमूए उर्दू अदब में आ चुके हैं और कबूलियत की सनद हासिल कर चुके हैं। मैं गुजारिश करूँगा मोहतरमा सबीहा सबा साहबा से। मोहतरमा सबीहा सबा हमारे साथ हैं, वो हमारे नाजरीन को अपना खूबसूरत कलाम पेश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। कराची पाकिस्तान से मैं हूँ सबीहा सबा। एक शेर सुनिए। मौसम ये उदासी का बरसों से नहीं बदला, मौसम ये उदासी का बरसों से नहीं बदला, वैसे तो सभी मौसम हर साल बदलते हैं। एक गज़ल पेश करती हूँ। वक्त ने फुर्सत दीदार कहाँ रख दी है, वक्त ने फुर्सत दीदार कहाँ रख दी है, दिल की दुनिया मेरे सरकार कहाँ रख दी है। वक्त ने फुर्सत दीदार कहाँ रख दी है, दिल की दुनिया मेरे सरकार कहाँ रख दी है। हो गया है मेरा ऐसे में गुजरना मुश्किल, हो गया है मेरा ऐसे में गुजरना मुश्किल, तुमने कांटों भरी दीवार कहाँ रख दी है। हो गया है मेरा ऐसे में गुजरना मुश्किल, तुमने कांटों भरी दीवार कहाँ रख दी है। सोच के एक भंवर ने तो निकलने न दिया, सोच के एक भंवर ने तो निकलने न दिया, मैंने वो दौलत पिंदार कहाँ रख दी है, मैंने वो दौलत पिंदार कहाँ रख दी है। सोच के एक भंवर ने तो निकलने न दिया, मैंने वो दौलत पिंदार कहाँ रख दी है। जीत का अपना मज़ा हार की अपनी दुनिया, जीत का अपना मज़ा हार की अपनी दुनिया, जीत रख दी है कहाँ हार कहाँ रख दी है। जीत का अपना मज़ा हार की अपनी दुनिया, जीत रख दी है कहाँ हार कहाँ रख दी है। अब भूल जाती हूँ कभी बात को करते करते, भूल जाती हूँ कभी बात को करते करते, मैंने वो शोखी गुफ्तार कहाँ रख दी है। भूल जाती हूँ कभी बात को करते करते, मैंने वो शोखी गुफ्तार कहाँ रख दी है। और इतनी तेज़ी से गुज़रते हैं ज़माने मेरे, इतनी तेज़ी से गुज़रते हैं ज़माने मेरे, तूने दुनिया मेरी उस पार कहाँ रख दी है। इतनी तेज़ी से गुज़रते हैं ज़माने मेरे, तूने दुनिया मेरी उस पार कहाँ रख दी है।
وقت نے فرصت دیدار کہاں رکھ دی ہے، دل کی دنیا میرے سرکار کہاں رکھ دی ہے۔ بہت شکریہ، آپ سب کی خوبصورت سماعتوں کا بے حد شکریہ۔ اب مجھے آج کے مشاعرے کی مہمان خاص کو دعوت دینا ہے، نیلما ناہید دورانی صاحب۔ آپ کا نام پاکستانی شعر و ادب میں بہت محبت اور احترام سے لیا جاتا ہے۔ پاک برٹش آرٹس کی ایگزیکٹو ممبر ہیں نیلما ناہید دورانی صاحب، اپنا کلام پیش کریں۔ السلام علیکم۔ پاک برٹش آرٹس کا بہت شکریہ جس نے اتنا اچھا خوبصورت یہ محفل سجائی ہے مشاعروں کی۔ پاک برٹش آرٹس بہت اچھے کام کر رہی ہے اور پوری دنیا میں اس کی شاخیں پھیل چکی ہیں، اور پہلے تو باقاعدگی سے اس کے پروگرام ہوا کرتے تھے، مشاعرے ہوتے تھے، محفلیں ہوتی تھی، لیکن جب سے کرونا کی وبا آئی ہے تو یہ آن لائن مشاعروں کا سلسلہ بھی شروع کیا ہے، تو اس کے لیے میں نے مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ بلکہ بہت سارے ویلفیئر کے کام بھی سامنے آئے ہیں جو کہ پاک برٹش آرٹس کی طرف سے ہوتے رہے ہیں، اور وہ رمضان میں اور کرونا کے دوران لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے اور لوگوں کی اعانت کرنے کے لیے انہیں راشن تک تقسیم کرتے رہے ہیں۔ تو بہت مبارکباد پاک برٹش آرٹس ٹیم کو، صاحب کو، اتنے اچھے کام کرنے کے لیے۔ تو اب میں اپنی غزل کے چند شعر پیش کروں گی۔ شہر خیال یار میں جانا ضرور تھا، شہر خیال یار میں جانا ضرور تھا، لیکن یہ طے تھا لوٹ کے آنا ضرور تھا۔ شہر خیال یار میں جانا ضرور تھا، لیکن یہ طے تھا لوٹ کے آنا ضرور تھا۔ یوں گردش مدام نے رکنے نہیں دیا، یوں گردش مدام نے رکنے نہیں دیا، ورنہ نظر کا کوئی ٹھکانہ ضرور تھا۔ یوں گردش مدام نے رکنے نہیں دیا، ورنہ نظر کا کوئی ٹھکانہ ضرور تھا۔ اور باب طلب کے ساتھ ہی حد وصال تھی، باب طلب کے ساتھ ہی حد وصال تھی، دل کے جنوں کا کوئی بہانہ ضرور تھا۔ باب طلب کے ساتھ ہی حد وصال تھی، دل کے جنوں کا کوئی بہانہ ضرور تھا۔ اور جو بھی زبان خلق پہ آیا تھا بارہا، جو بھی زبان خلق پہ آیا تھا بارہا، اچھا تھا یا برا وہ فسانہ ضرور تھا۔ جو بھی زبان خلق پہ آیا تھا بارہا، اچھا تھا یا برا وہ فسانہ ضرور تھا۔ اور انجام کیا تھا درد کی سوغات کے سوا، انجام کیا تھا درد کی سوغات کے سوا، پھر بھی یہ دل کہیں تو لگانا ضرور تھا۔ انجام کیا تھا درد کی سوغات کے سوا، پھر بھی یہ دل کہیں تو لگانا ضرور تھا۔ شہر خیال یار میں جانا ضرور تھا، لیکن یہ طے تھا لوٹ کے آنا ضرور تھا۔ شکریہ۔ ہمارے آج کے مشاعرہ میں صدر محفل کی حیثیت سے میں جس ہستی کو دعوت دیتا ہوں، آپ کا اردو ادب میں بہت اہم نام اور مقام ہے۔ صوبہ سندھ میں غزل اور نظم خوبصورت اور بہت سلیقے سے کہتی ہیں۔ معروف شاعرہ، افسانہ نگار، ڈرامہ رائٹر اور شاعری آپ کا اہم حوالہ ہیں۔ محترمہ ناہید عظمی سے گزارش ہے ناظرین کو اپنی خوبصورت شاعری سنائیں۔ ناہید عظمی کا سلام۔ پاک برٹش آرٹس کے زیر اہتمام آج کا خواتین کا عالمی مشاعرہ آپ نے ملاحظہ فرمایا، جس کے میزبان پاک برٹش آرٹس کے چیئرمین یونس مدین صاحب ہیں، جنہوں نے لاک ڈاؤن کے سبب آن ایئر مشاعروں کے سلسلے کا آغاز کیا۔ پاک برٹش آرٹس کے حوالے سے بتاؤں کہ یہ ایک ادبی ادارے کے ساتھ ساتھ ایک فلاحی ادارہ بھی ہے۔ ڈاکٹر یونس امین شیخ صاحب جو ہیں وہ اس کے روئے رواں اور بانی ہیں۔
جبکہ یونس ملک صاحب اس کے چیئرمین اور وقار حیدر صاحب اس کے وائس چیئرمین ہیں۔ میں اس بات پہ فخر محسوس کرتی ہوں کہ یہ میرا اعزاز ہے کہ میں پاک برٹش آرٹس سے منسلک ہوں اور میں سندھ کی کوآرڈینیٹر کے فرائض انجام دے رہی ہوں۔ اس ادارے نے لاک ڈاؤن کے دوران مفت راشن کی تقسیم کا کام کیا۔ اس کے علاوہ یہ پوری دنیا میں مشاعروں اور ادبی خدمات کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں قیدیوں کی رہائی کے حوالے سے معروف ہے۔ 15 سے زائد ممالک میں اس کی شاخیں ہیں اور پاکستان میں 65 سے زائد شہروں میں اس کی شاخیں ہیں۔ میں کلام پیش کرتی ہوں۔ جان بچ جائے تو حادثہ مسترد، جان بچ جائے تو حادثہ مسترد، سر کچلتی ہوا کا نشہ مسترد۔ جان بچ جائے تو حادثہ مسترد، سر کچلتی ہوا کا نشہ مسترد، میری غزلوں کا ہر قافیہ مسترد، میری غزلوں کا ہر قافیہ مسترد، آپ ہوں سامنے آئینہ مسترد، میری غزلوں کا ہر قافیہ مسترد، آپ ہوں سامنے آئینہ مسترد، شاعری وائری دیکھتا کون ہے، شاعری وائری دیکھتا کون ہے، حسن جب تک نہ ہو شاعرہ مسترد، شاعری وائری دیکھتا کون ہے، حسن جب تک نہ ہو شاعرہ مسترد، وہ میرے ساتھ ہو اور دنیا بھی ہو، وہ میرے ساتھ ہو اور دنیا بھی ہو، اس مثلث کا ہر زاویہ مسترد، وہ میرے ساتھ ہو اور دنیا بھی ہو، اس مثلث کا ہر زاویہ مسترد، اور دل میں کسی کی یاد کا کانٹا تھا اور بس، یہ درد ہم کو عشق نے سونپا تھا اور بس، دل میں کسی کی یاد کا کانٹا تھا اور بس، یہ درد ہم کو عشق نے سونپا تھا اور بس، جاہو حشم کو چھوڑ کے اترن قبول کی، جاہو حشم کو چھوڑ کے اترن قبول کی، دل سرزمین عشق میں ہارا تھا اور بس، دل سرزمین عشق میں ہارا تھا اور بس، ایک دم برس پڑی ہیں بغاوت کی ٹھان کر، ایک دم برس پڑی ہیں بغاوت کی ٹھان کر، آنکھوں کو لال ہونے سے روکا تھا اور بس، آنکھوں کو لال ہونے سے روکا تھا اور بس، دنیا نے چاہتوں کے جو منظر دکھائے تھے، دنیا نے چاہتوں کے جو منظر دکھائے تھے، عقدہ کھلا کے سارا تماشا تھا اور بس، عقدہ کھلا کے سارا تماشا تھا اور بس۔ خواتین کے عالمی مشاعرے کو آپ دوستوں نے جس محبت سے دیکھا، سنا اور ہمیں اپنے قیمتی آراء سے نوازا، میں بارے دیگر آپ تمام سامعین کا بہت محبت کے ساتھ شکر گزار ہوں۔ مجھے آپ سے گزارش کرنی ہے کہ زعیم رشید کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو ضرور لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم اس طرح کے دیگر خوبصورت مشاعرے آپ کی خدمت میں پیش کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ علم و ادب کی روشنی پھیلائیں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کیجیے